الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل علی فارمیسی لائف لائن میں. سو ویورز، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں نیو کیپسول ٹرانزامین. یہ آپ کو ہم بتائیں گے اس کے استعمال اور اس کا طریقہ اور اس کے بینیفٹس، اور یہ آپ کب یوز کر سکتے ہیں اس بارے میں. سو ویورز، ویڈیو کو ضرور فل واچ کیجیے تاکہ آپ کو صحیح سے انفارمیشن مل جائے کمپلیٹ. ہم آج اس کا ریویو دیں گے. اور اس سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل بھی نہیں بھولیں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز جو ہیں ہمارے چینل پہ موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ایزیلی. کہ آپ نے جو ہے کسی بھی میڈیسن کا معلوم کرنا ہے تو اس کے بارے میں آپ کو معلومات مل سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو اس میں کچھ بھی سمجھنا ہے تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹس کر کے. اور اس لیے ویورس، ہم آپ کو بتاتے ہیں ٹرانزامین کیپسول جو ہے یہ 500 mg کے ہوتے ہیں، اور اس میں جو ہے ایک پیکٹ میں 20 کیپسول ہوتے ہیں، 20 کیپسول ہوتے ہیں. اور جو ہے اس کو استعمال کرنے کا طریقہ، یہ استعمال کی جاتی ہے جب آپ کو ہیوی بلیڈنگ ہوتی ہے یا آپ کو پیریڈس زیادہ آ جاتے ہیں، اس وجہ سے یہ استعمال کی جاتی ہے. ادروائز ڈی این سی کے بعد بھی بعض خواتین کا پیریڈس کا مسئلہ رہتا ہے تو اس میں بھی یہ استعمال کی جاتی ہے. لیکن کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر کی ہدایت سے ضرور معلومات لیں کہ وہ آپ کو کس طرح بتاتے ہیں، ان کی ہدایت کے مطابق آپ استعمال کریں. ادروائز یہ کیپسول جو ہے ایک روزانہ لیا جاتا ہے کہ آپ کو زیادہ ہیوی بلیڈنگ نہ ہو اور آپ جو ہے بالکل ایزی ہو جائیں. اور کوئی بھی چیز یا میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور جو ہیں رجوع کریں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ہمارے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے. جن کو زیادہ مینسز کا پرابلم ہے، زیادہ ہونا، اور اس کے لیے یہ استعمال کر سکتے ہیں کہ آپ کے جو پیریڈز ہیں وہ رک جائیں، بند ہو جائیں، تاکہ آپ جو ہے کسی بھی پریشانی میں نہ رہیں. گرمی ہے، بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے، کسی بھی آپ کو بلڈ کی کمی نہ ہو، کسی چیز کا سامنا نہ کرنا پڑے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. جب تک کے لیے آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں. اوکے، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.